بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم بھائیوں، امید سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ بھائیوں کے سامنے پھر سے حاضر ہے، اور ایڈوانس میں سب بھائیوں کو عید مبارک۔ ایک پیئر کا شوق کروانے جا رہا ہوں، تو عید کی خوشی میں جو بھائی بھی ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو جلدی جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لے تاکہ ہمارے 1000 سبسکرائبر مکمل ہو سکے، اور آپ بھائیوں کے ساتھ میں کوشش کروں گا کہ جتنا جلدی ہو سکتا ہے لائیو آ سکوں۔ باقی نر کا آپ چہرہ دیکھ سکتے ہیں، کلی تازہ جانور ہے، ماشاءاللہ بہترین آنکھ میں ہے، خوبصورت چہرے میں۔ یہ کالتوس کے بھائی کا بچہ ہے، اور انشاءاللہ اس کا میں کبھی ڈیٹیل میں شوق کرواؤں گا۔ اگلے سیزن کے لیے اس کی تیاری ہو رہی ہے، ہلکی چورس نلی میں، بالکل کالے کانٹوں میں، پنجہ وغیرہ بہت ہی بہترین سائز شیپ میں ہے۔ تو جانور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے، تھوڑا سا کردمہ ہے، پر ڈزن میٹر، کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میرا ارادہ اسے آگے سیزن میں اڑانے کا ہے، اور انشاءاللہ پھر جا کے آپ بھائیوں کے ساتھ شیئر کروں گا، کیونکہ اس کا باپ بھی ہمارے ساتھ 7 دفعہ نکلا ہوا جانور ہے، اور بہت ہی اچھا ریزلٹ اس کا رہا ہے ابھی تک کا۔ ساتھ میں یہ تائی پٹا بھی گھوم رہا ہے، جس کا میں انشاءاللہ ایک ایک کر کے آپ بھائیوں کو ویڈیو میں شوق کرواؤں گا، آہستہ آہستہ جتنا میرے سے ہو سکتا ہے۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ بھائیوں کے لیے ویڈیوز بنا سکوں، اور کافی ساری ویڈیوز میں نے بنا لی ہے آلریڈی، باقی بھی جا کے میں انشاءاللہ جلدی بنانے کی کوشش کروں گا۔ باقی چکور وغیرہ بھی آپ ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں، تو ماشاءاللہ چکور وغیرہ ساری چیزیں رکھی ہوئی ہیں، اور انشاءاللہ ایک بہت ہی ڈیٹیل میں ویڈیو بنے گی جس کا مزہ آنے والا ہے آپ بھائیوں کو۔ اچھا مادی پہ آتے ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مادی ہے، اچھے مضبوط چہرے میں، پرانے لائن میں مادی ہے، کلی تازی آنکھ آپ دیکھ سکتے ہیں، چھپی ہوئی آنکھیں، خوبصورت آنکھیں ماشاءاللہ، آنکھ کے ارد گرد کالا دائرہ گیا ہوا ہے، بہترین چیزیں ہیں، چہرے کی بناوٹ بہت ہی لاجواب ہے، اگر آپ چہرے کو ڈیٹیل میں دیکھ لیں تو مضبوط جبڑے میں ایک خوبصورت چیز ہے۔ انشاءاللہ آگے جا کے اس مادی کا بھی میں آپ کو ریزلٹ شیئر کرنے کی پوری پوری کوشش کروں گا، میں اپنی طرف سے یہی کوشش کر رہا ہوتا ہوں کہ آپ بھائیوں کو ایک اچھا شوق کرواؤں، اور خود باہر ہونے کی وجہ سے زیادہ تر ویڈیوز میں پروپر سے بنا نہیں پاتا، پر جو میں اپنی طرف سے کوشش کرتا ہوں کہ جو ہو سکتا ہے میں بہتر سے بہتر چیز آپ بھائیوں کے سامنے رکھ سکوں، جس میں آپ کو جانور کا بھی اندازہ ہو سکے اور شوق کا بھی اندازہ ہو سکے۔ نلی آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ خوبصورت نلی ہے، گول نلی ہے، پنجوں کا سائز بہترین ہے، بادامی نلی، تو اوور آل مادی بہترین مادی ہے۔ سٹانس اگر آپ مادی کا دیکھ لیں، خوبصورت سٹانس میں، ویلدار مادی ہے، اور چھوڑی ہڈی کی مادی ہے، تو ایک اچھے بچے اس مادی کے میرے ساتھ بنے ہوئے ہیں، آہستہ جا کے آگے میں آپ کو ان کا انشاءاللہ ویڈیوز میں شوق کرواؤں گا، اور عید کی خوشی میں کوشش کر لے کہ جتنا جلدی ہو سکتا ہے چینل کو سبسکرائب کر لے۔ میری کوشش ہوگی کہ کل میں آپ بھائیوں کے ساتھ لائیو آ سکوں، جب بھی سبسکرائبر رہتے ہیں تو یہ جلدی سے جلدی مکمل کر لے۔ باقی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھے، والسلام۔